बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। शाज़न यानी कि वेब टीवी की जानब से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। प्रोग्राम में आज के सितारे, ये कहकशां ये फलक राह राह ज़िंदगानी है। आज 28 फरवरी और महीने का आज आखिरी दिन है। आज आसमान पे हम देखते हैं कि सितारों की क्या नज़रात हैं, कौन सी चाँद की मनाज़िल है। आज का दिन कुछ गैर मामूली आसमानी कौंसल पे दिखाई देता है और उसकी वजह क्या है मैं आपको हदिया करने की सआदत हासिल करूँगा। लेकिन सबसे पहले हम देखते हैं कि चाँद आज किस मनाज़िल पे है। तो चाँद आज हमें मिला मंजिल भरत पे और उतरा शादा इसकी जो है वैदिक नक्षत्र है। इससे लफ्ज़ शीन मंसूब है। तो आज पैदा होने वाले बच्चों के नाम आप 6:31 से पहले रखना पसंद करें तो ये आप हरफ शीन से रख सकते हैं। और उसके बाद मंजिल बलग आ जाएगी जिसे नक्षत्र शरवान कहते हैं। इससे लफ्ज़ से मंसूब है और इसके दरमियान भी एक मंजिल आती है अबजहत की जिसे वैदिक एस्ट्रोलॉजर इस्तेमाल नहीं करते। इससे लफ्ज़ ते मंसूब है। और चाँद आज है बुर्ज जद्दी में और जद्दी में जनाब आज 6 सितारों का इज्तिमा है। इसमें जनाब कमर है, मरीख है, प्लूटो है, ज़ोरा है, अतारद है और ज़ोहल है। ना सिर्फ ये बल्कि आज काल सर्व योग भी लगा हुआ है। तो आज जो बच्चे पैदा होंगे ये इनके ज़ायचे में काल सर्व योग लगा होगा। तो ऐसे बच्चों का सदका खैरात देना बाइस बरकत है और इनका अकीका मैं हदिया करूँगा कि फौरी तौर पे कर देना चाहिए। ये गैर मामूली नज़रात हैं जो आसमान पे जो बन रही हैं। ये जनाब जब बुर्ज कौस में 26 दिसंबर 2019 को सितारे इकट्ठे हुए थे 8 बुर्ज कौस में। तो उसके बाद कोविड का मसला आया दुनिया में, जनाब लॉकडाउन का सिलसिला शुरू हो गया। और फिर जनाब ये पिछले साल 11 फरवरी 2021 को भी जनाब 7 सितारे इकट्ठे हुए बुर्ज जद्दी में। और अब इसी की रेपिटेशन है कि आज 28 फरवरी 2022 को फिर 6 सितारे इकट्ठे हैं बुर्ज जद्दी में और काल सर्व योग लगा हुआ है। तो ये दुनिया किसी न किसी अर्ज़ी वबाई और जंगी किस्म की कैफियत से गुजरेगी। दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक इन जो जंगी ख़तरात हैं, बीमारियों के ख़तरात हैं, मौसमी तब्दीलियाँ हैं, सुनामी है, ज़लज़ले तूफ़ान है, कुदरत नागन हिफाज़त बिलियात से महफूज रखे। और याद रखे कि जब ग्रहण लगते हैं तब भी नमाज़ याद पढ़ी जाती हैं और जब ऐसी कोई नागनी आफत आए तो तब भी ग्रहण नमाज़ याद पढ़ी जाती हैं। और जब ख़राब सितारे इकट्ठे हो जाएँ तो फिर इनका वाजिब है कि हमें बढ़ के सदका और खैरात देना चाहिए। तो बेहतरीन सदका ये है कि आज 7 अनाज ले लें। उसमें जनाब अब गंदम है, बाजरा है, ज्वार है, मकई है, उसमें जनाब और दालें उसमें मिला लें, चावल का टोटा मिला लें, बाजरा मिला लें। तो ये सारी चीज़ें मिला के 7 अनाजा जिसे कहते हैं, दलिया वगैरह भी लोग इसमें शामिल करते हैं और बाज़ार से ये बना बनाया भी मिल जाता है। मैं ख़ुद भी ये सदका कराता रहता हूँ। तो ये बड़ा ही बाबरकत सदका कि इसमें 7 अनाज आ जाते हैं जिसे 7 अनाजा के नाम से कहा जाता है। तो आज आप उस पर तौफीक सदका दें और जिनको अल्लाह ने तौफीक दी है वो अपने वज़न के बराबर सदका दें, पूरी फैमिली का सदका दें ताकि आने वाली जो खाम का के जो मसाइल हैं, परेशानी हैं, नौसतियाँ अल्लाह पाक उनसे पूरी कौम को महफूज रखे। गैर ज़रूरी जनाब सफ़र करना भी आज मैं समझता हूँ कि मुनासिब नहीं होगा, हादसा से बचने की ज़रूरत है। तो ये वो आज ख़ास बातें थी जो मैंने आपको हदिया की। आप अल्लाह करे कि इन पर अमल करें, वरना ये सैयद ज़्यादा दुआ करते हैं कि जहाँ कहीं भी मेरा आप प्रोग्राम देख रहे हैं अल्लाह पाक आपको महफूज रखे। मजमूई तौर पे तो आज जो अहम है वो बुर्ज जद्दी वालों के लिए तो बहुत अहम दिन है। इसके मुकाबल बुर्ज सत्तान है क्योंकि सितारों की सारी नज़रात इस पर पड़ रही होती है। उसके बाद बुर्ज हमल है और बुर्ज मैदान है, उनके लिए कदरे मुनासिब दिन। और मज़ीद जो हम बेहतरी कह सकते हैं ये जनाब बुर्ज सौर, बुर्ज असद, बुर्ज अकरब और तलब वालों के लिए है। और एहतियात के लिए मैं हदिया करूँगा कि बुर्ज जौज़ा, बुर्ज सुमला, बुर्ज कौस और हूत वालों के लिए कदरे एहतियात वाला दिन है। मजमूई तौर पर सभी के लिए आज एहतियात वाला दिन है क्योंकि आज सितारों का इज्तिमा बुर्ज जद्दी में होना और उसके बाद जनाब काल सर्व योग लगना, तो ये सभी खराबियाँ
اس چیز کی نشاندہی کرتی ہیں کہ اللہ پاک ہمیں محفوظ رکھے، صدقہ اور خیرات دیں۔ یہ ساری خرابیاں اپنی جگہ پہ، لیکن ایک اچھی بات ہے وہ میں ہدیہ کروں گا کہ آج جناب شب معراج کو ہم چھو رہے ہیں، اور شب معراج سرکار دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج پہ جانا اور وہاں سے جناب نماز کا تحفہ لے کے آنا۔ وہ کہتے ہیں کہ جناب 50 نمازیں تھیں اور کم ہوتے ہوتے اللہ تعالیٰ نے اپنی امت کے لیے 5 نمازیں کی، اور نماز وہ اللہ کے رسول کی معراج تھی، اللہ کے سے ملاقات کے لیے جانا، اور ہمارے لیے ہماری معراج ہے کہ ہم 5 گانا نماز پڑھیں۔ نماز مومن کی معراج ہے، اور آپ یقین جانیں کہ جب آپ بارگاہ خداوندی میں کھڑے ہوتے ہیں تو آپ دنیا سے ایک دفعہ بالکل بھول جاتے ہیں اپنی پریشانیاں۔ یقیناً وسوسے آ رہے ہوتے ہیں، لیکن بہت ساری چیزیں جناب اس میں کٹ جاتی ہیں، شٹ ڈاؤن ہو جاتی ہیں۔ آپ ایسے جب خیالات آئیں تو انہیں فوراً لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھیں، ماشاءاللہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھ کے دعا کریں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب معذوب لی پڑھ کر پڑھیں، استغفار کر کے پڑھیں، کوئی بھی توبہ کی آیت پڑھ کے، تو ایسے خیالات کو جھڑک دینا چاہیے، اپنے دماغ سے نکال دینا چاہیے، چونکہ جب تک ذہن اور دل آرام نہ پائے تو پھر لطف نہیں آتا، اور اللہ کے ذکر سے دل آرام پاتے ہیں۔ آج کے جناب اعمال بھی ہیں شب معراج کے، بہت ساری کتابوں میں عام مل جاتے ہیں۔ آج کے ماشاءاللہ ٹی وی چینل پہ بھی پروگرام چل رہے ہوں گے، ہماری جنتریوں میں بھی اس کے اعمال لیے ہوتے ہیں، اور روزہ رکھنا بھی افضل ہے، اور نظر نیاز بنانا اور اس میں نظر دینا پنجتن پاک کی سرکار دو عالم کی، یہ بھی آج کے بہترین اعمال میں سے ہیں۔ تو میں ہدیہ کروں گا کہ آج آپ کثرت سے درود پاک پڑھیں، اور درود پاک جو بھی آپ کو درود پاک آتا ہے وہ پڑھیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اور اس میں ایک لفظ ہے اجل فرجہ، کہ امام زمانہ کا جلد ظہور ہو۔ یہ جو سلسلہ جو نبوت ہے اور خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم سرکار دو عالم کے بعد جو سلسلہ امامت چل رہا ہے، سلسلہ امامت کے جو آخری امام ہیں امام زمانہ، ان کا جلد ظہور ہو، اور دنیا میں جو آج ظلم ہو رہا ہے، امام زمانہ کے آنے سے انشاءاللہ اللہ عدل قائم ہوگا۔ اللہ کی ذات عادل ہے۔ ایک شخص مولا کائنات کے پاس آیا تو اس نے ایک بڑا انوکھا سوال کیا کہ مولا مجھے کوئی ایسی شے بتا دیں جو اللہ کے پاس نہ ہو، تو مولا نے فرمایا کہ ایک شے ایسی ہے جو اللہ کے پاس نہیں ہے، اللہ کے پاس ظلم نہیں ہے، اس کی کوئی شان کریمی ایسی ہے کہ وہ کسی پہ ظلم کرنا چاہے تو وہ ظلم نہیں کر سکتا، اللہ کی ذات عادل ہے۔ تو اللہ کا ہمیں اللہ سے عدل مانگنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے، کیونکہ اللہ سے تو ہماری ملاقات ہو نہیں سکتی۔ ہماری ملاقات ہوئی جناب انبیاء سے، اور اس کے بعد ائمہ معصومین سے، اور اس کے بعد جناب اولیاء اللہ سے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ وقت کے امام جلد تشریف لائیں اور دنیا میں امن قائم ہو جائے۔ جب وقت کے امام آئیں گے تو دنیا کے تمام اسلحہ خانے سرد پڑ جائیں گے، اور پوری دنیا میں ایک ہی مولا امام کی حکومت ہوگی، اور دنیا عدل سے بھر جائے گی، ظلم کا خاتمہ ہو جائے گا۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ ان کا جلد ظہور ہو، اور شب معراج کے اس موقع پہ جہاں میں اتنی خراب ستاروں کی نظرات اور کارتھروپ یوگ اور ستاروں کا اجتماع ملا ہے، ہمیں اطمینان ہے کہ مسلمان کو جناب پر امید اور خوش امید رہنا چاہیے، اور ہمارے پاس تو جناب بہت بڑا وسیلہ ہے اللہ کے رسول کا۔ اللہ کے رسول جناب محبوب ہے اللہ نے اپنے نبی سے محبت کر کے پوری دنیا بنا دی، اور ہم کتنے خوش قسمت ہیں کہ دوسری امتوں کے لیے تو جناب 1,23,999 نبی آئے، اور ہماری پاس جناب سردار الانبیاء ہمارے پاس تشریف لائے۔ اور اللہ کتنا کریم ہے کہ اس نے اپنے محبوب کو اپنے سے جدا کر کے ہمارے لیے رشد و ہدایت کے لیے بھیجا۔ ہم ان کی اتباع کریں، ان کے جناب جو فرمان ان پہ عمل کریں، چونکہ اللہ کے رسول نے جو کچھ بتایا یہ فرمان خدا ہے۔ اور آج شب معراج ہے، اور ہم سب کی جو معراج ہے وہ نماز ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہم سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا کرے۔ زندگی جو ہے وہ بندگی ہے، اور زندگی بے بندگی اور شرمندگی ہے، اور علامہ فرماتے ہیں کہ ایک صدقہ تو جسے گناہ سمجھتا ہے 1000 سجدوں سے آدمی کو دیتا ہے نجات۔ کیا ہی اچھا ہو کہ ہم بارگاہ خداوندی میں سجدہ ریز ہوں اور ہماری سارے غم پریشانیاں دور ہو جائیں۔ اس دعا کے ساتھ شاہ زنجانی کو اجازت دیجیے گا کہ ہم سب کی
پریشانیاں دور ہوں، اور ہم اللہ کو اللہ ہی کے ناموں کا واسطہ دے کے دعا کرتے ہیں، اللہم انی اسالک باسمک کا یا اللہ یا محمد یا علی یا فاطمہ یا حسن یا حسین یا شافی یا کافی یا معافی۔ آج کے لیے اتنی شاد زندگی کو اجازت دیجیے گا، بشرط زندگی کا ایک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔